Nope. Bismillahirrahmanirrahim.
ہلاوتی قرآن مجید فرما رہے تھے قاری عبد الخالق صاحب، کسی بھی محفل میں جہاں اللہ تبارک تعالیٰ کا کلام پیش کیا جائے اور اس کے پہلے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی صداخانی نہ کی جائے تو محفل وہ پروگرام علماء اہل سنت کے نزدیک مکمل نہیں ہوتا، لہذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں صداخانی کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں جناب ریاض احمد صاحب کو کہ وہ تشریف لا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں آگے عقیدت پیش کریں۔ جناب ریاض احمد دربار دا منگتے آپ تیرے کار سے بھرے رہیں گے کردہ روکن صدا مصطفیٰ مصطفیٰ کردہ روکن صدا مصطفیٰ مصطفیٰ اس سادہ کیے مساد و ستا ملک بے جا مدینے دران تو ستا اس سادہ کیا وساد و ستا ملک بے جا مدینے دران تو ستا آقا دیاں یاداں جنان نگل لال مدنی دیاں یاداں جنان نگل لال اوتے دوئیں جہانی کھڑے رہن گے آقا دیاں یاداں جنان گل لال آئے بدیاں یاداں جنان گل لال اوتے دوئیں جہانی کھڑے رہن گے ذکر گائے سون محبوب من ٹھار دا ذکر گائے سون محبوب من ٹھار دا کملیا غم تیرے دشمن ہمیشہ مرے رہن گے مرے گا صدا نام صدیق دا اوتے دشمن ہمیشہ مرے رہن گے ذکر کر سون محبوب من ٹھار دا کملیا غم تیرے تو پرے رہن گے قطر حکم صدا مصطفیٰ مصطفیٰ اس نام نال سینے ڈرے رہن گے کتھر حکم صدا مصطفیٰ مصطفیٰ ہل کر کر کے رکھ باری آئے دلاں بھاویں تتیاں ہواں رل چلدیاں ہل کر کر کے آئے رکھ باری مشکل کشادے ہرے رہن گے کھڑیا رہے گا صدا گلشن مصطفیٰ کھڑیا رہے گا صدا گلشن مصطفیٰ بوٹے مشکل کشادے ہرے رہن گے ذکر کر سونے محبوب من ٹھار دا ذکر کر سونے محبوب من ٹھار دا کملیا غم تیرے تو پرے رہن گے کردہ روکن صدا مصطفیٰ مصطفیٰ
इसके बाद भाई मुकद्दस से वक्त के लिए मैं दारुलू हमदिया होशिया रशीद के एक काबिल हूँ जिनको साहब ने यहाँ जुमे की नमाज पढ़ाने की जिम्मेदारी की तफ्तीश फरमाएंगे। फिलहाल शहबाज अहमद से गुजारिश करूंगा कि वो तशरीफ लाकर अपने ख्याल का इजहार फरमाएं। जनाब शहबाज अहमद बस के
ایک اس کے جسم کا ہر ہر عضو میں خود بن جاتا ہوں. تو اے مالک بن دینار تیرے جسم کے تمام اعضاء میں خود بن گیا تھا. جب تم نے بھی آگ میں ہاتھ رکھا, اس غیر مسلم نے بھی آگ میں ہاتھ رکھا, تو اے مالک بن دینار میری غیرت یہ برداشت نہ کر سکی کہ مالک بن دینار کے ہاتھ کے ساتھ غیر مسلم کا ہاتھ چھو جائے اور وہ بھی جاتے اور آپ کا ہاتھ رکھے. میں نے تیرے ہاتھ کی فضیلت کی وجہ سے, تیرے ہاتھ کی برکت کی وجہ سے, اس نسبت کی وجہ سے میں نے اس غیر مسلم کا ہاتھ بھی بچا لیا. تو یہی وہ نسبت ہے جن کی وجہ سے اللہ کریم اور اولیاء کرام کو فضیلت بخشتے ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے گلاب کا پودا ہے, اس کا پھول اگر گلاب کے پودے سے جدا ہو کر گلاب کے پودے کی کیاری میں گر جائے, اس کی پتے بکھر جائیں, تو ختم ہونے کے بعد جب آپ اس مٹی کو اٹھائیں گے تو اس کی خوشبو سونیں گے, بظاہر مٹی کی کوئی خوشبو نہیں ہے, تو آپ سونیں گے جب اس گلاب کی خوشبو آئے گی. وجہ کیا ہے؟ وہ مٹی ہے اپنی خوشبو نہیں, لیکن اس سے گلاب کی خوشبو آ رہی ہے. وجہ یہ ہے کہ اس کی صحبت چند کچھ دم ہے, گلاب کی پتیوں سے نہیں ہے, اس لیے مٹی سے بھی گلاب کے پودے کی خوشبو آ رہی ہے, گلاب کی خوشبو آئی ہے. تو جب خدا کی قسم مٹی کو مٹی سے اگر گلاب کی پتی چھو جائیں تو ان سے خوشبو آ سکتی ہے, اور ہمارے ہاتھ اپنے خواجہ کے قدم ہاتھوں میں چلے جائیں ہم سے خوشبو بھی ہو جائے. تو ہم اپنے خواجہ اپنے خواجہ کے ہاتھ اپنے اولیاء کرام کی پیروی کرتے ہیں. یہ رواج نہیں ہے بلکہ یہ ایک لڑی ہے جس کا درس ہمیں اپنے مرشد کریم نے دیا ہے. میرا ہاتھ مرشد کریم کا, ان کا ہاتھ بھی اس یاد ہوا کہ ہاتھ کے ہاتھ اس طرح کی سلسلہ حضرت خواجہ حسن بصری اور حضرت علی مرتضیٰ اور سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جاب ہوتا ہے. یہی نسبت ہے جس کی وجہ سے اللہ کریم نے ارشاد فرمایا یا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, کہ میرے جو بندے ہیں جنہوں نے میری اور میرے محبوب کی گناہ کا پٹا اپنے گلے میں ڈال دیا ہے, انہیں نہ اس جہان میں کسی سے کا خوف غم ہے, تو اس جہان میں خوف غم ہے. اور یہ انسان کو نظر رکھتے ہوئے یہ رحمتیں جس محفل میں آپ شریک ہیں اور اس محفل کی سرپرستی حضور بزاریت حق ضیاء محمد قلعہ پیر محمد کرم شاہ صاحب الازہری الازہری فرمائے ادا محمد فرمائیہ ایسی آپ ہے ان میں بیٹھ اللہ رب العزت کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کی قربت حاصل ہوتی ہے. شاید نے ایسی محفلوں کی وقت کو اس طرح کتا ہے بن گئی بات ان کا کرم ہو گیا شاہ کے نغمے تمنا ہو گئی بن گئی بات ان کا جھک گیا خود
ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਸੁਣਿਆ ਕੁਝ ਨਹੀਂ
Yeah.
ਅਸਾਂ ਸਿਰਕੇ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਸੀ, ਅਸਾਂ ਸਿਰਕੇ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਸੀ। ਇਹਦੇ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਸੁਲਤਾਨ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦੀਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀਨੇ ਪਨਾ ਸਰਦਾਰ ਨਾ ਕਾਦ ਦਸਤ ਦਰ ਦਸਤੇ ਜਦੀਦ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਮਿਲਾਏ ਲਾ ਇਲਾ। ਇਹ ਮਾਵਾਂ ਦਾ ਵੀ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ, ਨਸਲਾਂ ਦਾ ਵੀ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ, ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦੀ ਵੀ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਿਲਣ ਤੇ ਤਾਂ ਕੋਲ ਪਾਉ। ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਇੱਕ ਨੁਸਖਾ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ, ਕੱਲ ਵੀ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕੀਤਾ। ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਇਆ ਨਿਸਬਤ ਦੀ ਖੇਲ, ਅੱਲਾਹ ਕਰਕੇ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵੇਲੇ ਵੀ ਨਿਸਬਤ ਨਾ ਉਸ ਮੇਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਮਲ ਕਿਹੜਾ ਕਿਤੇ ਸੀ, ਮੁੰਡ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਰਲਦਾ ਕਿਹੜਾ। ਸਰਕਰ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਇਆ ਮਰਿਯਮ ਅਜਿਹਾ ਨਿਸਬਤ ਹੈ ਈਸਾ ਦੀ, ਤੈ ਨਿਸਬਤਾਂ ਮਰਿਯਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੀ ਇੱਕ ਨਿਸਬਤ, ਈਸਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੀ ਮਾਤਾ ਮਰਿਯਮ ਅਜਿਹਾ ਨਿਸਬਤ ਹੈ ਈਸਾ ਦੀ, ਅਸੀ ਨਿਸਬਤ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ੋਹਰਾ ਦੀ, ਤਰੇ ਨਿਸਬਤਾਂ ਨੇ ਫਾਤਿਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਜਿਹੜੀ ਜੰਨਤ ਦੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਸਰਦਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਤਰੇ ਨਿਸਬਤਾਂ। ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਹੜੀ, ਫਰਮਾਇਆ ਪਹਿਲੀ ਨਿਸਬਤ ਹੈ ਨੂਰ ਚਸ਼ਮੇ ਰਹਿਮਤ ਅੰਦਾਰ ਨੂੰ, ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਚਾਨਣ ਨੂਰ ਚਸ਼ਮੇ ਰਹਿਮਤ ਅੰਦਾਰ ਆ ਇਮਾਮੇ ਅਵਲੀ ਨਵਾਜ ਪਹਿਲਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਇਮਾਨ ਤੇ ਪਿਛਲਿਆਂ। ਦੂਸਰੀ ਨਿਸਬਤ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਨੂਏ ਤਾਜਦਾਰੇ ਹਲਤਾ ਮੁਰਤਦਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਸ਼ੇਰੇ ਅਲੀ ਉਲ ਮੁਰਤਦਾ ਦੀ ਬੀਵੀ ਹੋਣਾ ਦੂਜੀ ਨਿਸਬਤ, ਉਹ ਅਲੀ ਉਲ ਮੁਰਤਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਸਦਰ ਲੇਟਿਆ, ਨਮਾਜ਼ ਕਜ਼ਾ ਹੋ ਗਈ, ਹੈਦਰ ਦੇ ਅੱਥਰੂ ਡਿੱਗੇ। ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈਦਰ ਮੇਰੇ ਜੀਵਦਿਆਂ ਕਿਉਂ ਰੋਏ, ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਆਇਆ ਅਜੇ ਡੀਕਰ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ। ਤੁਸਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਟੋਲੇ ਖਲੋਣਗੇ, ਪਹਿਲੀ ਸਭ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ, ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਦੋ ਤਰੇ ਤਰਤੀਬਨ। ਯਾਰ ਰਸੂਲਾ ਮੈਂ ਬਾਹਰੋਂ ਆਇਆ ਮੇਰੀ ਇਹ ਡੀਕਰ ਰਹਿੰਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਆਰਾਮ ਫਰਮਾਇਆ, ਥੋੜੀ ਜੀ ਨੀਂਦ ਮੁਬਾਰਕ ਆਈਏ। ਮੈਂ ਉਸਨੇ ਅਕਲ ਵਾਸਤੇ ਜਗਾਇਆ ਨੀ, ਮੈਂ ਦੂਜੇ ਟੋਲੇ ਚ ਖਲੋਤਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਸਦਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈਦਰ ਮੇਰੇ ਜੀਵਦਿਆਂ ਕਿਉਂ ਰੋਵੇਂ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਤੇ ਖੁਦਾ ਵੀ ਮੇਰੇ, ਤੇਰਾ ਰੋਣਾ ਮੈਨੂੰ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਨੀਲੇ ਛੱਤ ਵਾਲੇ ਦਾ ਤਲਾਕ ਕਰਨਾ ਤੂੰ ਦਿਲ ਪੁੱਤਾ ਲੈਣੇ ਤੂੰ ਖਲੋਗੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਟੱਬਰ ਆਖਿਆ ਕਦੇ ਟੁੱਬਾ ਵੀ ਭਰ ਗਿਆ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਯੂ ਐਡ ਦਾ ਪੁੱਤਾ ਅਲੱਗ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਖਲੋਣੇ ਆਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇਸੀ ਰੱਬ ਬਣਾਏ ਔਰ ਬੂਹੇ ਖੜਕਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪਿੱਛੋਂ ਬਾਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਦੇਸੀ ਟੱਬਰ, ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਡੁੱਬਾ ਵੀ ਕਦੇ ਭਰਦਿਆ। ਸੈਯਦ ਉਲ ਅੰਬੀਆ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਾਫਰਾਂ ਘੁੰਮਣੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਕਦੇ ਡੁੱਬਾ ਵੀ ਭਰਦਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੇ ਪਤਾ ਹੈ ਡੁੱਬਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਡੁੱਬਣ ਤਾਲੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਵਿਚਲਾ ਕਰੇ ਅੱਗਾ ਫਾਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦ ਮੁਹੰਮਦ ਉਲ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਡੁੱਬਣ ਵਾਲਾ ਡੁੱਬਣ ਤਾਲੇ ਵਾਲਾ ਪਿੱਛੋਂ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਯਾ ਮੌਲਾ ਤੂੰ ਕਾਦਰ ਹੈ ਤੂੰ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਹੈ, ਮੌਲਾ ਇਹ ਕਰੀਮ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਦਿਲ ਦਾ ਰੋਣਾ ਬਾਰਾ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ, ਆਪਣੀ ਕਿਬਰੀਆਈ ਦਾ ਸਦਕੇ ਪਰਤਾ ਕੇ ਫੇਰ ਦੇ। ਇਹ ਨੀ ਆਖਿਆ ਗੁਰੂਜਾ ਪਿਛਾ ਆ ਗਿਆ ਅੱਗੋਂ ਐ ਨੀ ਕਰੀ ਨਾ, ਅੱਗੇ ਮੌਲਾ ਤੂੰ ਹੀ ਡੁੱਬੇ ਬਰਤਾਨੇ ਤੂੰ ਹੀ ਡੁੱਬਿਆਂ ਨੂੰ ਪਰਤ ਕੇ ਚਾੜ ਲੈ, ਵਸਤੇ ਹੀ ਆਪਣੀ ਕਾਦਰੀਅਤ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਸਲਾ। ਅਈ ਆਦਮੀ ਡੁੱਬੇ ਸੂਰਜ ਫੇਰ ਪਰਤ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਸਾਰੇ ਜਾਨ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਅਲੀ ਉਲ ਮੁਲਕ ਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ। ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਿਆ ਲੱਗਦਿਆ ਕਦੇ ਦਿਆ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਚਾਲਾਂ ਆਨੰਦ ਮਦੀਨਾ ਤੂੰ ਇਲਮੇ ਵਾਲੀ ਹੋ ਬਾਬੋ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਂ ਇਲਮ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਦਾ ਗੇਟ ਮੁਰਤਬਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ। ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਨ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਲੀ ਉਲ ਮੁਰਤਬਾ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਤਰਫ਼ ਤੈਨੂੰ
ऐलान है जिन्नी मर्जी अड्डी लम्मी कर लै जिन्ना चिर तू सजदा सलाम जिन्ना सूरज देखते रहे सूरज उल्टे पुल पलटे चांद इशारे से उछल आंधे नदी देखने ताकत रसूल अल्लाह उस घर की मोहब्बत गुलामी गुलामी है मेरा ईमान है नबूवत भी उन्होंने घर की है बलायत भी उन्होंने घर की है इमामत भी उन्होंने घर की है सहाबत भी उन्होंने घर की है फनात भी उन्होंने घर की है पर सूरत गुनाहगारों को बख्शवा देना है आदत भी उन्होंने घर और वादे अंदाज में प्यार कुमार हिंद ने हजरत किबला सैयद सही खान शाह साहब भगत श्रीपा ने अगला आपको जिस हस्ती के किताब सुनने का इंतजार है उनका किताब बिल्कुल अंग्रेज शुरू भी हुआ जाता है उससे पहले एक नहायत ही मुख्तसर सी नारे रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मैं दावत दे रहा हूँ जनाब इश्तियाक अहमद अब्बासी साहब को जो के दारुल उलूम बकरी शरीफ के उस्ताद हैं तो नारे रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तशरीफ ला रहे हैं हजरत अलामा मौलाना इश्तियाक अहमद साहब अब्बासी और उसके बाद हजरत का बयान होगा जनाब इश्तियाक अहमद अब्बासी साहब Oh.
Thank you.
بڑی شان دے مالک ہیں
سامنے کی گئی وہ ویلا بھی اور پر سی وہ کیا ویلا کہ ابراہیم کے جھولی اگڑے کا ویلا جو خدا کا اپنی رحمت دنار اس جھولی میں بھر گیا ابراہیم کے جھولی کا ویلا اس رب العالمین کے دل میں ان کی جھولی اگڑے کا ویلا اس کریم کے جھولی بھرنے میں گیا دعا یاد کرائی دعا بھی کسی عام آدمی دی نہیں عام آدمی دی نہیں دعا بھی کس دی ہے عبداللہ حضرت ابراہیم جڑا اللہ کا حریف اور اس کے آمین کے آن کی آپ کے فضل جلیل ہے جس کا نام یہ واقعہ حضرت اسماعیل ہے دعا دیں گے ابراہیم کہ آمین آنکھے اسماعیل وہ جو دعا کے قبولیت کی پوشاک ہے لیکن دن آجے بعد جب اس دعا کی اور جس نے ابراہیم کے مرنے کا وقت تو اس کے رات دے دیا وہ وقت کیڑا ہے اس دعا کی اہمیت کا کچھ ہم نے احساس کیا کہ نہیں ہے اس دعا کی اہمیت دولت کی برکت کا کچھ ہم نے احساس کیا ہے یا نہیں ہے اللہ کرے وہ کہہ دے لینے کی دعا دعا اس سے لے لیے اللہ پاک میں بیز یرفع ابراہیم تبارک اللہ من البیت الاسماعیل اے میرے حبیب ذرا اس ویلے نو یاد کرو جے عرب دے تپتے ہوئے صحرا دے وچ جتھے نہ کوئی درخت ہے جتھے نہ کوئی چشم ہے جتھے نہ کوئی دریا ہے جتھے نہ کوئی آبادی ہے اس سنسان میدانے دے وچ ابراہیم خدا دا گھر بنا رہے سی کہ اسماعیل کدی ٹوٹری گارے دی ہے کدی پتھر چھائے ہے کدی کوئی چیز چاہیے آپ کی پیش کے کرتا دوائے پیو کے پتھر رنگ کے اللہ کے گھر کی تعمیر کرتا اس کے گھر اور کامیابی یہ ہے کہ مولا کریم کے سارے ملک خدا کے ہوں گے کشمیر کہنا ہے ہمارا سوئٹزرلینڈ کہنا ہے خدا کا شام کہنا ہے خدا کا تمام آباد ترین وادیاں پھر سبزہ پوش پہاڑ اور کس کے ہیں اپنا اللہ کے اللہ پاک نے کسی شام دے زرخیز علاقے میں چاپنا گھر کیوں نہ پڑا ہے اللہ تبارک و تعالی نے کشمیر دیا ملک بدانا وادی ہے میں اپنے گھر میں کیوں نہیں تعمیر کرنے کا حکم دیتا اللہ تبارک و تعالی نے سوئٹزرلینڈ میں کیوں پسند نہیں کیتا میں نے پسند کیتا تو اس صحرا نے پسند کیتا جس صحرا میں اس نے محبوب نے اپنا جمع نماز اللہ کیوں پسند کیتا اے او مکان سی جدی جس نے محبوب نے جلوہ نمائد امانیہ قدر مدینہ اللہ اس بزم امکان وچ آ کے اس سارے کائنات دی تخلیق دی حکمت دعا کی عیاد کرنا ہے اس وقت نہ سوئٹزرلینڈ چنیا نہ کشمیر چنیا نہ شام چنیا نہ کوئی اور ملک چنیا چنیا تو ریگستان چنیا جتنی ہے اتنی سب تے انسان کے پیر کا کیا اس لیے وجہ کے وہ جانے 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 سی اتنے میں محبوب دے دوجی ہی جانے کہ کوئی میرے گھر کا طواف کرنے واسطے آئے تھے نا کہ میں سیر کی طرف سر خدا کے گھر کا طواف کی طرف سر پھل بھی کھا سا گرمی کا موسم بھی گزارا سا جی سادت بھی آ سے ایتھے کوئی منظور نہیں آنے نے تو صرف خدا کا گھر سمجھ کے آ بہارا بھی سیر کرنے واسطے تو پھر لگے خوشبو اور سننے واسطے مت آ ایتھے کوئی منظور ہے جب صرف اس کا طالب ہوئے جتنی نظر ایک تو اور چیز ہو رہے اس کی اتنی اور لگی بھی ضرور کی تعمیر کرنے والا کون خدا کا کریم اور اس کے نام معاملت کرنے والا کون حضرت اسماعیل آپ نے خدا کے حکم کی تعمیر گھر بنایا علاقے کی میرا خیر آواز یعنی اس کی جس کو روایتی منظوری دیے وہ کم کر پائے تو اس نے منظوری دے دوں یا کوئی نہ دے تو جو نہ دے اس نے نہ سمجھ دیا اس نے کیا دے خطرناک آدمی سارے دن اس نے اندو پر اٹھو کیوں چلائے ویسے میں نے وقت آیا جو مکار کا دن سے ایک جب انہوں نے آدمی نے کوئی ہوس کیا جو سرکائدہ ہے مزدور کو مزدوری کرائی جائے تو اس کو مزدوری کی ضرورت بھی نہیں حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل پیو پتر نے رل کے خدا کے گھر کی تعمیر مکمل کی تھی مزدوری پوری ہو گئی ہے جو حکم آ اس حکم کی تعمیر ہو گئی جو فرمان آ اس نے بجا لے آیا سال نہ دوپہ کی پرواہ نہ لوہ کی پرواہ نہ گرمی کی پرواہ نہ پیاس کی پرواہ جو حکم ہے رب العالمین دا اس حکم کی تعمیر
آمین ہو یا نہ ہو، ہن جسم دا وقت آیا، ہن ابراہیم دے جھولی اڈنے دا وقت آیا تے اس دی مہربانی فرمانے دا اپنے رحمت دے دروازے مولا کریم نے کوئی بھی تو سمجھ نہیں اور نتی اس جس نے جو رکھی اس حضرت ابراہیم نے اللہ تعالی نے اپنی رحمت علی بارش بھائی اس کی حالت کو لے لیا انہیں بیٹھی سن شاکہ ہے اب جو منگیا ابراہیم نے خود رب نے اس کو تباہ جو طلب کیتا حضرت ابراہیم نے اپنے رب اس کے رب نے اس کی طلب کو پورا کیا اس کو بھی دیے دی گڑی دی اس کو بھی دیے دی گڑی حضرت ابراہیم نے چرن کوئی نہیں انہاں دعائیں کی اسان بھی ہے انہیں دعائیں بھی آسانی بھی ہو رہی اس سے واسطے میں آج اس صحبت واسطے وہ موضوع منتخب کیتا ہے جس سے تمہیں کوئی فائدہ ہو جس کو تمہیں غلط فائدہ ہو اس دنیا میں بھی اور آخرت میں ہم نے چھوڑا ہے نہیں صرف صرف ہی گزر کے ہوئے ہیں تو ہم وہ چند جملے سونے ہیں جنہ جملے کے نال حضرت ابراہیم نے دعا کی ایک تو ایک ہے کہ دعا کی طریقہ کی دوسرا ہے کہ رب نے کو منگی کہ کیا منگی اس کریم دے کول منگیے تے کی منگیے جڑا جب موتی نو کوئی آلا ہوے اس کو کوئی نہ بھی بھر کے لے آوے اے تے بالکل ام کٹ ہو سکتا جڑا جس دی رحمت لوٹ موتی پہ انتندی جواہرات دی اتنی بس کردی ہے او جو کول آ کے کولے دی چار بولیے لے جائے گا اس تو دی ہور کوئی نہ نہیں ہو سکتا تو انہاں کو انہاں مقصد دی طرف سن طریقہ اس نال کہ کس طریقے نال حضرت ابراہیم نے دعا کی دنیا اے جس نے منگیا منگیا کہ جس نے ایک دم پتہ لگے تسی بھی اللہ پاک کے کول منگنے لگے اس انداز کی اختیار کر سو جڑا حضرت ابراہیم نے اختیار کیا اور وہ من سو جڑا حضرت ابراہیم نے اپنے رب کو بولا پہلی گل یہ ہوئی پہلی التجا نے کی تھی وہ رسی تھی ربنا تقبل تم نے حکم دیا ہے میں تمہارا بچہ اس صحرا میں کھڑو کے اس نے تیرا گھر خالی کتنے مہینے لگے کتنے دن لگے کتنی پسینے بہے کتنی پیاسیں برداشت کی کتنی دھوپیں جھڑی کتنی رواں رشتوں سے یا اللہ کو تو تم باپ بڑے پر تیرے حکم کی تعمیر بھی کے کیتا اس نے تیرا گھر بنا دیا ہوں اسی کے منہ میں تخت نہ ہوں تاج نہ ہوں سونا نہ ہوں بام نہ ہوں بادشاہی نہ ہوں یا اللہ اس تیرے خلیل دی جھول رکھی ہے یہ کوئی ہے جن کو یہ منگا پیا یا اللہ جیڑا ساڈا عمل ہے اس نے تو قبول اس کو دے کر لے تو قبول فرما لے میرا یہ کشالہ میری یہ منت میری یہ ریاضت تو سکا پوسی جس نے تو فرمایا کہ اے ابراہیم جو کچھ تو تے تیرے پتر نے بنایا اسا اس کو منظور فرمایا اللہ تکبیر اللہ تاج نہیں منگیا حکومت نہیں منگی قلعے نہیں منگے باغ نہیں منگے زمین نہیں منگی کہ منگیا یا اللہ تیرے حکم دی تعمیر دی تیرا سنے کوٹا تیار کیتا ہے اے مولا کریم اس کی شرف قبولیت دے نال نواز دے کیونکہ ساڈی محنت تاں ہی سٹھا ہے کہ تو گاڑی دے تو منظور کر لے اے دعا یا پاک منظور تاں کیتی یا نہ کیتی تو پہلے ابراہیم نے کی منگیا یا اللہ نے کچھ ایسے محنت کی ہے یا اللہ نے اس کی شرف قبولیت عطا اساڈے تو ساڈے واسطے اس دعا وچ اے سبق ہے کہ اساڈے کول وی اگر کوئی چنگا کم ہو پڑے شیطان دی زنجیراں توڑ کے اگر اپ نے رب نوں آ کے سجدا کرنے دی توفیق نصیب ہوئے اگر اس کی راہ وچ اپنی دولت بھلے دی تقسیم کرنے دی سعادت نصیب ہوئے حج دی سعادت نصیب ہوئے کوئی نیک کم ہوئے کہ بس اوقات اے نیک عمل دے وچ غرور پیدا کر دے اے فخر پیدا کر دے گا اتنی کبھی اپنے دل وچ غرور اور فخر دا اے صاحبا نہ ہو جتا کرو دوسرے اے یہ کہ اس کی کرے اللہ نے کیتا تے ہے یہ بھی مہربانی ہوئی ہے تو میرے کو لے کر تے تو میرا ہاتھ نہ پکڑو تو رکھتے مسیح نے آواز دعا ہے تینوں دے گھر بالکل نزدیک ہوندے بانگا ہوئیاں دور دروازے چے بوٹا تے پہلے تے بارش ہوئے تے لے رہے ہوئے بچے کھاندا کھندے کھاندا آوڑ دا تے بول بیٹھو ہے حکم مرکات کے پیندہ رہندا ہے تے چار قدم چار دور سنوں دے گھر اونا نصیب نہیں ہے دور نزدیک دا مسئلہ نہیں او دینے بانی دا مسئلہ او دی رحمت دا حد بڑے دورا نو نزدیک کر دے او دی رحمتی نظر نہ ہوئے اور بیٹھے بھی مارون جائے
ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਇਹ ਕਿ ਕੋਈ ਨੇਕੀ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਕਰੋ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ, ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਕਰੋ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਸਰਾ ਸਰ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰ, ਇਹ ਸਰਾ ਸਰ ਤੇਰਾ ਕਰਮ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਕਰਮ ਹੈ ਜੇ ਮੈਂ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਏ ਤੇ ਤੂੰ ਆਂਦਾ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਕਰਮ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੇ ਇਸਲਾਹ ਦੀ ਤਕਰਮ ਹੋਣ ਦੀ ਤੋਫੀਕ عطا ਫਰਮਾ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਕਰਮ ਹੈ ਜੇ ਰਿਜ਼ਕ ਵੀ ਮੈਂ ਤੂੰ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਆਫੇਰਾ ਵਿੱਚ ਫਰਜ਼ ਕਰਨੇ ਦੀ ਵੀ ਸਾਦਤ ਤੂੰ ਹੀ ਹੈ। ساری عمر منظور ہوا سب رائے کام گئی سب بے فائدہ گئی جس کا کوئی نتیجہ نہیں، دو چیزاں جس سے دل بھی آخے کرو یا اللہ میری کوئی خوبی نہیں، میری کوئی قابلیت کیا کرتے ہیں، اے اللہ اے تین یاد رکھو گا، یاد رکھو کدی نہ دل وچ ضرور آن دیتا، کدی نہ دل وچ ضرور آن دیتا، کدی نہ دل وچ فخر آن دیتا جی میں ہے میں تو قرآن تکن کو پوچھا پاسے لے جان دے جیڑا قرآن دا مقصد ہوندا اس پاسے اور نہیں دے اے مصری دی چیز ہے تین جا کر جا بولو اے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اس تو بعد کا یہ کہ نستعین یا اللہ تیرے کو نہیں مدد مانگے چلو اس کو رجوع کے کر مدد تو مانگو اور یا کو مدد تو مانگو اوپر ہے دن جڑا مقصد ہو بھی کر کوئی کر نہیں ہوندی اوتھے ایک دعا دی اسی یا کہ نا کو اے اللہ اسی تیری عبادت کر اسی کو اے دی شان دار دی اللہ کی عبادت کر لیے نہیں فرمایا یا کہ نستعین تیرے کو مدد مانگ کے تیرے دربار حاضر ہو کے اس کو کہہ دیو تو مدد نہ کرے تو اسا ڈاک کر ہے اسی شیطان دی جنگ میں پشت کاری یاد ہے تم سے دیا کیا ادعا ہو گیا کہ میں عبادت کر رہا تو کر رہی عبادت کر تو کم یہ عبادت کرنے والا او دا رحمت دا دار کھلے او دا دست توفیق تیری بار لبے تو نہ انہا سائی مقابلہ نو دور کر کے تیرے کوئی اپنے کوئی اتا کے کھڑا کر دے دے او عبادت کر سکتا اپنے کوئی عبادت نہیں ہے ایک ربنا وجعلنا مسلمين
اے مولا کریم یہ بھول رہی اس قبولیت کی گھڑی دیوی جس نے تیری رحمت کا دروازہ کھلا ہوا ہے تو نے میرے اس دے سوال عطا فرمایا ہے میں منگا کہ تو نے مجھے اجرت دے نہیں تو میری جونی بنی میری بھول رہی دنیا عرض کری ربنا وجعلنا مسلمین لکا یا رب العالمین آیت کے ساتھ میں چلا کم ہو گیا آیت جڑے تیرا فرمان آئے کہ دھپا میں کرو کے اصل نے گھر تیرا تعمیر کیا انہوں نے اللہ باتی میں سر میں سار دے ہو وقت اسی کی چوری گاہ چھوڑ پڑ گئی وہ بنتیاں کھر اللہ کریے ربنا وجعلنا مسلمین لکا یا اللہ کہ چھتا کہ اصل کی زندگی ہے زندگی دا ڈیمہ بن جاتے ہیں یا اللہ تیرا دربار ہوئے تھے اصل کا سر ہوتے سر ہوتے نعرہِ تکبیر اللہ اکبر نعرہِ رسالت یا رسول اللہ نعرہِ رسالت یا رسول اللہ اے نبی تیرا محمد پیغمبر شاہ نعرہ اللہ اکبر اہل اسلام اکبر زندہ باد زندہ باد اہل اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ کس سارے بے شک میرا نعرہ کوئی مہربانی کرتے کس زندگی سے کوئی مہربانی نہ کر پائے اے میں کر یا رسول اللہ تمہیں عرض کرنا پیا ہے کہ آپ عرض کرتے ہیں ربنا وجعلنا مسلمین لکا ایک آدمی حل کر کے ہوتا بڑے عاجزی نہ آئے کچھ کماف بھی کرتا سیدھی بھی کرتا نمائے بھی کرتا اور انہوں نے فرمایا جیڑا حل کر کے آئے اور گناہ کو اللہ تعالیٰ ان بات کر دینا جی کر آج ماں کے پیٹ سے چھوڑ پیدا ہوئے آج نہ ماں کے پیٹ سے چھوڑ جیڑا پیدا ہوئے اس پہ ذمہ سے کوئی صغیرہ کبیرہ کوئی گناہ نہیں ہوتا اور نام اگر صاف ستھرا ہوتا ہے تو ادھی کا فرمائے جڑا حج کر کے آئے اللہ تعالیٰ اپنے سارے گناہ معاف کر دینا ان گناہ تو پاک ہوں گا جس طرح ماں کے شکر وچ پیدا ہونے والا بچہ ہر گناہ تو پاک تو پاک ہویا بتا دنیا میں نجائے پھنس گیا بچوں نے کی کی کیا لڑا کے شروع کر دیتے بس یہ چیز ہے انسان ڈلی پہ لینا یا نہیں پہ لینا ارز کر دیتے ہیں یا اللہ روپی اپنے دربار میں جھکنے کی طاقت عطا فرمائی ہے جب تو تائیں یہ سارے حیات آباد بندہ کیا ہے جب تو تائیں زندگی کا دیوا بندہ کیا ہے یا اللہ میرا سر بھی میرے بچے کا سر بھی تیرے دربار میں دیتا ہوں کیونکہ دعا یاد راسی اگر آج نماز اپنے دربار حاضر ہوئی توفیق عطا فرمائے اگر اے میرا نماز ہے اس سے میں لے آئی اپنے دربار میں سجدہ کرنے کا اس اور شرف عطا فرمائے تو جس طرح کی زندگی یا سال آواز دینا پہ ہے یا اللہ صدیق سر ہوں تیرا حکم ہوئے اسی تیرے ہر حکم کے سامنے بنا کیوں اٹھرا اپنی دربار میں دو دعائیں ہو گئی ہیں ربنا وجعلنا مسلمین لکا ومن ذریتنا امتا مسلمتا لکا یا اللہ نہیں نہیں دی تو میں تے میرا اسماعیل اساڈی زندگی دا جیوا بندہ پیا توحید دی روشنی رہے کیسی دنیا تو پوری ہے پیچھے اساڈی نہیں غافل اولاد آ جاوے کہ مسیح تے جیوا بندہ کوئی نہ مسیح دے وچ دیوا بندہ نہیں کوئی ہوے کون جی اذان دے رہے ہیں کوئی ہوے یا اللہ میری اولاد جو ایسا گروہ پیدا کری جو تیرا فرمانبردار ہوے جو تیرا ذکر کرنے والا ہوے جو تیرا دین کے حاضر ہوے جنہاں دی آباد دے نال تیرے گھر دی درست آبادی قائم کر دائم رکھے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ اسلام زندہ باد اولاد دی خواہش انسان دی فطرت دا تقاضا ہے اولاد کی خواہش ہے انسان کی فطرت کا تقاضا ہے اے بری انبیاء فطرت تقاضا محسوس ہوا ہے انہوں نے اپنے رب کو دعا دی بری انبیاء تقاضا ہوا ہے انہوں نے اپنے رب کو دعا دی تو اولاد کا ہونا جو ہے اے انسانی فطرت کا تقاضا ہے اسی بھی سارے اللہ پاک کو دعا کرتے ہیں کہ اللہ اسان بھی اور طرح کے خطرہ نہ بڑھائیں اسان بھی اولاد عطا فرمائیں اور اسان بھی اپنا شکر تو اولاد کی خواہش ہے لیکن کیوں جی اولاد ایسی فرمان بجا لیا میرا کوئی نہ دے غرور کوئی نہ دے نخبت کوئی نہ دے تکبر ہوئے تاکہ وہ تیرے نال بنگی دا تعلق قائم رکھ سکن کہ اللہ اسی نہیں تیرے بندے
اسی بھی تیرے بندے تے اولاد بھی او دی عطا کرنا اے تیرے بندے اس پاسے کم کرو جی تیری اولاد بھی او دی اس مہار والا کسی کھانیا پٹھے کپڑے بھی اچ کبھی سی کھانیا کمار کی کر نہیں دا اے بھی دسنیا سارے عمر سارے چیز اور لیکن انہاں کو نمازی بن جان خدا دے گھر دا بوہ انہاں نظر آ جائے اس دا دے چلنے دے اٹھے بھی نہ آ جائے جڑا بندے نو اپنے رب دی طرف لے کر اللہ اس دے پاس اس دی طرف جو ہوتی ہو اور دا کھاٹا انہاں دی کھاٹا تے سن نہیں ہو کیوں سرکاری والے نے اچھا نہیں کرنی ابھی تو بندے ہیں جس نے انسان فوت ہو گیا تو او دا نام ہے عمر جتے دفتری عمر جتے دے عمر لکھی جانے ہیں اور ٹھپ ہوتے ہیں آج تو بعد نو اس نوار کرو نو اس نوار کرو نو اس قرآن کریم کی تلاوت کر دوں نہ کسی غریب کی مدد کر دوں نہ اس کو زکات خیر کی زکات دینا جن نیکیوں کے عمل اٹھ کے سارے اعمال کی جاؤ جن اور چھوڑی کر دینا تو کچھ کر جائے پھر شاستی کتاب عمل کر کرے عمل پر کر دوں اور نو فرمایا لیکن ترے عمل ایسے ہیں ترے کہ مرنے تو بعد بھی جس نے اپنی زندگی میں چھے ترے عمل کی گئے ہیں جن تو دا اتنا عمل اللہ ادھنا دیا نشان بھی باقی رہا سی انہوں نے اجر انہوں نے نام ہے اعمال کی اور دن کے لئے پہلا عمل ہے یہ کہ جڑا آدمی کسی نے علم سکھا ہے کسی نے علم سکھا ہے دین کا علم سکھا ہے بے نہیں کہ بخاری شریف پڑھائے کتاب ہے اس یا قرآن کریم بھی ساری تفسیر پڑھائے جڑا کسی نے کلمہ یاد کرے گا جے کسنو ارحمن سبیل یاد کرنگا جے کسنو آئیت القرصی یاد کرنگا جے کسنو بل میں یکر سکھنگا جے کسنو نماز پڑھنے کا طریقہ سکھنگا اے بھی مصادی ہے تیرے بھی ہے لیکن نہ بڑے عمل ہیں نہ بڑے عمل ہیں لیکن اے بڑے نتا کام کیا کر دینا سی جتھو تک اور بچہ کلمہ پڑھ رہا سی بلے سو سال میں لاری بیو دی عمر مر جاوے اس استاد نے اس کلمہ دا سوال ہوتی جے رو سے سنگی دوسرا ہے کہ جب یہ ہونے کم کر رہا سی جب آپ آئے بار دیا کھل بنا دیا کھل بنا دیا کھلا بنا دیا کوئی یتیم خانہ بنایا کوئی دار العلوم بنایا کوئی مدرسہ بنایا کوئی مسجد بنائی ایسی چیز جڑی بے پا ہے کافی عرصے تک باقی رہنے والی ہے جب آدمی مسجد بنا دے جتوں تک اس مسجد کی ایک اٹھ بھی باقی ہے جتنے نمازی انہیں جا کے سجدے کر سن عبادت کر سن انہیں بھی ثواب ملسی تے جس نے خدا کا گھر کا یہ کیتا اس نے ثواب سبحان اللہ دو گے جس نے دل سے جڑا جے متعلق میرے مولا کی قوم جو نہیں کہ ابھی مصطفی اللہ نے فرمایا کہ وہ ساتھی دے نام ہے ہمارے کی عمل کی جا سن جس نے ولدن صالحا یدعو له جڑا نیک بچہ اچھی سے چھوڑ جاتا جڑا اپنے ماں باپ واسطے مغفرت دی دعا جڑا اپنے ماں باپ کے واسطے مغفرت دی دعا کرتا ہے اس دا عمل اس بچے دا عمل جڑا ہے اس دا ثواب بھی اس دے باپ دے نام ہے عمل جڑا ہے ہم اسی نے نماز نہ کریں انہوں اللہ کے راہ دا رستہ نہ رکھتے ہیں وہ نہ رکھتے ہیں اور وہ سارے سن سے ٹوڑی رہا ہے کہ ساری بچی بھی ہے ساری کھایا بھی ہے ساری گھر بھی ہر زمین بھی ہر شہر میں رہنے بھی ہوگا نہیں رہا ہے ساری سکتے ہیں لیکن تیرے آدمی وہ اپنی اولاد کی نماز کا عادی بنا جانا اگر زیادہ نہیں کرتا تو جس نے نماز پڑھتا اور سلام پھیر لگتا اس نے عرض کرتا رب نغفر لی میرے والدین اے اللہ میں بھی بخش دے کہ میرے ماں باپ بھی اے اللہ میں بھی بخش دے کہ میرے ماں باپ بھی اے ہر نماز پڑھ دے نہیں تھا کہ جڑے اولاد نو اپ کا اور ماں باپ نے اے اٹکل سکھائی اور جے جتھ تک دین دے راسن اپنے ماں باپ دے واسطے مفتی دی دعا کر دے راسن جے نہیں کرے تے جن نے نہیں سکھائی نہ دے اپ نے کیا زمین نہ دے نہ ہو رہی کار نہ دے کوئی کچھ کیوں پہاڑ دے بارے کچھ نہیں ہو رہے مجھے چھوڑے والے بڑے بڑے ہو رہے تیرے میرے پلے کی ہو رہا کیا سکی ہو رہا اے جی نالائق اور حاصل ہو رہے یہ اپنے رب کی یاد ہے اس کی اس واسطے اس کہتے ہیں یا اللہ جو ستا اسی دنگا ہے یہ تیرے فضل اللہ یا اللہ صدی اولاد چوی ایسی دماغ کا نہ کریں جو ہر وقت تیرے سامنے سجدہ کرتی رہے ہر وقت تیرے سامنے سے دعائی رکھتی ہر وقت تیرا ذکر کرتی رہے ہر وقت تیری یاد کرتی رہے ایک بہن کے لیے ہے ہر کو ہر دل بلائی اما امین کے آخیے اپنا حضرت اسماعیل علیہ السلام ایک دین تو ہے ہی یا یہ کمی بیسی ہے اسائی بھی منگنی چاہی دی ہے کیا دی منگنی چاہی دی ہے چاہی دی ہے اس وقت جو ایک تو ہم ہے اللہ کی رسی ہے اس کو ایک بول دیا اے
پہلے پائیں سائیں اپنے واسطے جو اپنے واسطے لیکن ان پائیں کا سلسلہ شروع ہی ہوئے یہ سب اپنے واسطے تھی اپنے واسطے تخلیق جڑی رات کے بعد ہوئی وہ صرف اپنے واسطے تھے اپنے واسطے نہیں بلکہ خدا کی ساری خدائی ہی آخری بار یہ اسرائیل علیہ السلام نے اس قربانی کی بڑی دل کھولی ہے وہ دعا ہے کہ صرف اپنے واسطے تھے اپنے واسطے نہیں بلکہ اپنا خدا کی ساری خدائی ہی اوکے اس لیے اور کرو اس سمجھنے کی کوشش کرو اور زندگی پہ جگہ دیو سارے شک سارے نفاق ان شاء اللہ آخر اس کا دن خیمی ربنا وابعث فیہم رسولا اے اللہ میری اس اولاد وچوں ایک بڑی شان والا رسول بھیج سبحان اللہ رسول اللہ اس کے دو قبر ہے اس کو ہے پر کی تنبیہ تنقید کے لفظ نظر آتا ہے اور اس کے دو قبر ہے دو دیرا ہے دو پیش ہوئی ہے جس لفظ میں ہوتے اے دو زبرا آ جان دو دیرا آ جان اور تفہیم اور تعظیم میں ابتدا رکھتا تھا یعنی رسول اللہ کا اتنا مطلب ہے نہیں یا اللہ یہ والی چیز رسول بھی فرمایا رسولن بڑی شان والا رسول جو تھا جی رسول نہ ہوئے جی ہو گیا اپنے گھر میں چار آدمی تو بھی کمی نہیں سما جا دنیا بس کے کوئی جا رہا صرف مکے آنے واسطے تو مدینے آنے واسطے جا ہوئے باہر آنے واسطے کوئی نہ ہوئے صرف عرب آنے واسطے ہوئے بیرونی دنیا کے واسطے کوئی نہ ہوئے صرف اس زمانے کے لوگوں واسطے آئندہ واسطے نہ ہوئے نہیں میرے اللہ تیرے کریم تیرے کو دیکھا کیا تیرے گھر میں کون کھڑو کی اس قبولیت اور منظوری بھی کری گئی کہ یا اللہ رسول بیدی بڑی شان ہے بڑی شان ہے رسول یہ دن احمد کی چادر اتنی وسیع ہوئے کہ تیری ساری کائنات کو اتنی بنا ہے سبحان اللہ رمیت اللہ تعالیٰ آج میں اپنے صحابہ قرآن کو پوچھ رہا ہے میرے صحابہ ہے جانگے میں کون جانگے میں کون ابراہیم نے جو دعا منگی ہے وہ دعا قبول ہو کے میرے پیکر میں خفتہ پخت انسانیت یا اللہ انہوں نے تھے کہ رسول بیگی کیا ہو جائے رسول آپ کو بڑی شان کیا رسول ہے بڑی شان کیونکہ یہ دو دورہ جو کیا ہے یہ تنقید دیوتے جس نے ہیں انہوں نے تنوین تفہیم اور تعظیم آکے جانتا ہے کہ جس لفظ دیوتے یہ دو زبرہ ہیں وہ تمہارا ساتھا کہ رسول نہیں بلکہ بڑی شان ہے بڑے رسول ہیں بڑے مقصد ہیں وہ کیا ہے کلے تعمیر کریں ملک فتح کرے دولت اکٹھی کرے باغ بڑے لگوائے اور اپنی اولاد میں ورثے دے طور پہ چھوڑ جاتے کرے واسطے میں آیا ہوں میرے اللہ میں تیرے کو لیے التجا کر کرتا ہوں کہ نہ میری بڑی شان والا رسول کی جی یا اللہ نے جس کو رت ہے کون ہے جن سے بند ہے کرے کون ہوں پہلا کام کیا ہے یتلو علیہم آیات کا یا اللہ زبان اس کی ہو میں تے کراؤں دے اللہ تکبیر اللہ واسطے میں جھوٹ لیا کیے تیری جدا میں اس قبولیہ کی گھڑی دیو اتجا کر رہا اور ایک نئے کھما کر رہا پہلا کام کے یتلو علیہم آیات کا اپنے کلوں اپنے کلوں گلہ بڑا بڑا کے اپنے کلوں سے حدیہ بڑا بڑا کے اپنے کلوں قصیدے پہ غدر لکھ پک کے اپنے کلوں ناول کے افسانے میں بڑے کو مرتب کر کر کے نہ اپنا وقت ضائع کرے نہ تیری مخلوق کا وقت ضائع کرے یا اللہ وہ آوے اس واسطے آوے یہ زبان اس کی ہوئے زبان اس پہ بھی دی ہوئے اور اس زبان لکھتے کلام اور اپنا گھڑے ہوا بنائے ہوئے لوڑے بلکہ تیرا کلام اور اس زبان اس کی نجمانی کا سنو ایک ہے دوسری گل دے دی صرف آیتاں پڑھ کے سنا جاوے کہ کیا ہوگی بے سکتا بے سکتا ہوگا کیسے ہے کہ بڑے خوش ایران خاجی صاحب قرآن کی آیتاں قرآن پاک قرآن سارا پڑھ کے سنا دیں کیا کبھی بھی کوئی انسانیت کو فائدہ نہ کوئی رہنمائی نہ کوئی ہدایت ہوگی
ਤੈਨੂੰ ਰਾਜਾ ਆਇਤਾਂ ਪੜ੍ਹੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਕਲਾਮ ਦੀ ਪੜ੍ਹੇ ਸਿਰਫ ਪੜ੍ਹ ਕਿਵੇਂ ਚਲੇ ਜਾਏ ਮੁਅੱਲਿਮੁਹੁਮ ਅਲਕਿਤਾਬ ਵਲ ਹਿਕਮਾ ਉਹਨਾਂ ਆਇਤਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਨੀ ਔਰ ਅਸਰਾਰ ਦੇ ਸਮੁੰਦਰ ਠਾਠਾ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੈ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰੀ ਦਿਖਾ ਅੱਲਾਹ ਉਸ ਉਸ ਨਰ ਉਸ ਹਰ ਉਮਤੀ ਉਸ ਬਹਿਰੇ ਦੇ ਸਦਾ ਕਿਨਾਰ ਤੇ ਸਹਰਾ کیا اس دیر کے لیے آئے حضور کی بے صدا مقصد پورا ہو گیا حضور کی مول لے ہوئے ایک اور دلیل کی جان ایک اور شان بھی اس کو عطا فرمائے ایک اور مقام بھی اس کو عطا فرمائے وہ کیڑا ہے وہ جو زکیہم کیڑا گندے دل والا او دے سامنے آوے اور اس کو دی نظر کرم پے او دا گندا دل پاک ہو جائے نعرہ تکبیر اللہ ਲੱਖਾਂ ਮੁਸ਼ਰਕ
سامنے ستر قبر پاس بنائے گا حضور کے بنانا بھی فائدہ ہے ایسے دل نہتے جسم کے اوپر ذہن نہیں ہے سر کے اوپر خوف نہیں ہے والدین بھی جام آزاد نہیں ہے بیٹے نہیں کرتا بھی کرنا جی جان ساری ان کے گلے میں جگہ بھی کرنا پہلے بھی صاحب آ رہی ہے اس جگہ بھی کوئی نہیں وہ دیکھ ایمان کی گل نہیں سنا اجازت دینا ایک قسم کی اجازت حضور جس نے سب کچھ مرنا بھی خوش کی تھی کمانڈر ان چیف کی ایسی دعائیں کرنے واسطے سرکار قابل حضور کے دس مبارک کی چھڑی جڑا کوئی اگے پیچھے ہوتا ہے اس سماج کا پیچھے ہو رہا ہے ایک صحابی جس کا نام ہے سوار وہ کچھ صحابہ جو ہے حضور کے ساتھ ہے اگے ہو چکے حضور نے اس کو چھڑی ماری چھڑی ماری ہر کوئی نیچے کی چھڑی ہے تمہاری تو میں اس طرح جا سوار اے سوار سیدھا ہو جا تیری اگے کے نکلنے نال ساری صف کا حسن جڑا ہے وہ غارت ہونا پیا پیچھے ہو جا تو اس صف کو پیچھے کو ہٹ گیا جس نے اگے اگے یہ رہنے لگے ان کی یاد میں وہ دیوار کیا شدہ آپ کے اصل وہ عدل میں سبب دیتا ہے انصاف کا کہ عدل میں سبب دیتا ہے میں درخواست کرنا کہ ہم میرے اپنا عدل کرو حضور نے میں نے چھڑی ماری ہے میں درد ہویا ہے میں اس کا بدلہ لینا چاہنا میں اس میں عدل میں مطالبہ کرنا میرے بانی کرنا کہ جیڑا سبب کھا پہنے لینا خود حضور کو میں اپنے ماری ہے لکھ لے اور بکر میں اپنے ماری اتمین ہے حضور صرف مسجد النبی امام نہیں صرف جامع نبی خطیب نہیں صرف رسول نے اس لشکر کے کمانڈر ان چیف بھی ہیں آج کل کا ساتھی جب وہ کمانڈر ان چیف ہو گئے اس نے رپورٹ مارشل کر دے گئے کہ گستاخ ہوں گا نہیں کہ تم نے رین صاحب کے سامنے یہ گل کی خبردار کہ انہوں نے رپورٹ مارشل کہ وہ اللہ کا مطلب وہ اللہ کے رسول تھی جو صرف رحمت اور عدل و انصاف پر کیا ہے اس نے جی کا سوال کہ ہم کار بن گیا ہے دشمن کی عزت ہے اپنے سپاہی بھی کہہ لیے جو حکم ہے اللہ کا اس نے کفا کی تھی میں نے اسے پاسا اور میں نے اس کی بنیاد پر اے موجودہ حالت ہے ادھر کے انسان میں تقاضے پورے نہیں ہوئے اور وہ کس طرح کہ روح آپ کے اوپر گزرا ہے فولاد گزرا ہے اس میں آپ کو تقاضے پورا نہیں اور وہ کس نے کر یہ کھول دیا رسیتی ہن بھی نہیں یا رسول اللہ آپ نے کرتا باہر ہے کمیز پائی ہے آپ نے اس قرآن نے جس نے مجھے کرتا بھی کوئی نہیں میں نے نہیں چھلی نے کیے میں نے پیر دیتے نے کیے اور یوں دیشے تو مبارک ہوتے کپتا آئے رہے ہیں کھٹ دینا اس بارے ہانی بھی رہے تک کھانے پوری نہیں ہے اس نے مجھے آپ نے اپنے سوچے صاحبہ نے اترے دیا انڈی گستان جنہیں خدمہ نہیں خواب کرتے جان قربان خدمہ ساتھ ساتھ ہوتا میوائے ہیں اس ذات کے پاس کے اگر چھڑی جائے تو دھوکہ نہیں ہے کیڑا اس کو اظہار ہو گیا لوگ بڑھ لگتے ہیں ایک دار گستاخ ہے یا روح نے کڑیاں پھر بھی کھول رہی تھیں اگر نہیں کمیز بھی چاہتا ہے روح نے انکار نہیں کی تھا تو میں ایسا آئے ان تجیگر تیرا پیٹ دوں گا میرے شکر میں مبارک ہوتے بھی کوئی دھوکہ نہیں آر بدل آئے رہے وہ دوڑے آر اور آر کی دوسر ہے اللہ اللہ یا کس طرح پہ ہوئے ہیں یا کس طرح پہ ہوئے ہیں یا کس طرح پہ ہوئے ہیں یا کس
پیوں کہہ دیے یا پتر کہہ دیے کوئی بچے کا گھر ہی دیا گا جن کے سوچ دی معاف نہ کرم ہوئے اور میرے سفر معاف نہ ہوئے دو آدمی ایک ہی دوران سب بھائی سی جنہا سمیت امیہ ایک ہی کرا بودا ہے اور ابودا ستارے انہا سے یہ ستارے بول سی جنہا سی امیہ اُدا پتر اے امیہ میدان جنگ دے بدر دے میدان دے مسلمان نے مجھے دے دے اور ایک دوسرا آدمی جس کا نام امیر وہ آپ سے دوست آپ سے بڑے دوست اور مخلص آئے اس امیہ صفوان دا پیو امیہ جڑا سردار سی مکے دا مسلمانوں نے اس کو قتل کیتا اس دن میں مسلمانوں کی آداب کے بھامڑ بندے پہ اس نے نہیں اور امیہ اس کا نوجوان پتر گرفتار کر کے گندی قیدی بنا کے مسلمان دینے کی بنا گئے اس دن میں کی حضور کے بارے جو آداب کے جناب میں اس کی بنایا گیا ختم ہو چکا ہے تو میں نے بھی کوئی کسی خبر آ رہا ہوں میرے دوران کی طرف وہ قید کر کے رہ گئے پتنی مجھے غریب کی کیا حالت تھی اس کو کوئی راستے کھولنے راستے نہیں کوئی دم دور سے جانا رہا نہ اس کی مار میں سکوں گے نہ میں نے اونچا نہیں ساری رات ساری گاڑی گھر کے پاس کر دینے کو لیکن میں ایک مجبوری ہے مطلب میں یہ کام کرا کہ تیرا غم بھی غلط ہو جانا میرا دکھ جو ہے وہ بھی دور ہو جانا اپنے گھر پانی کرنے والے اپنے چیز بدل گیا ہے
میرا بیٹا آج کوئی کہتی وہ ماں رول دیجیے ان کی بہنا اس نانی نے یاد کرتے ہوں گے انہوں نے میرے گروپ دکھا کہ آپ کے پتر نے میں دیکھا اس میں کسی چیز کی لوڑ ہو گئی وہ سنسکار کرا اور ان کی خیریت کی خبر جا کے اور ان کی موت بھی ان کی بنائی گھر میں رونے کی کوشش تو کیا دشمن آج جس کے کوئی اللہ نہیں چھپ سکیا انہیں بولے تیرے دل کی میرے دل کی راج نہیں لگا اس نے جسے گھر میں لڑائی پردہ پاؤں چڑھا پاک
تو پیر صاحب کسی مرید کرے کسی جو ہے تو وہ نیک ہو جائے تو سنبھاؤ کا دیا جائے گی وہ ڈاکٹر صاحب آ کے کسی مرید کرے اور دل کو آدمی پاک ہو تو پکا وہ ہو جاتا ہی نہیں ہوگا تو نبی کریم کی ذات پاک کی ایسی سمجھدار کہ جن عبداللہ نے مصطفیٰ نے اپنی نگاہ کرم کا پاک کیا انہوں نے بارے تو مصطفیٰ کہتا کہ وہ دل پاک نہ ہو اگر ابوبکر کا دل پاک نہیں اگر عثمان کا دل پاک نہیں اگر علی مرتضیٰ کا دل پاک نہیں اگر حضرت فاروق کا دل پاک نہیں تو دل پاک ہے جن عبداللہ نے آیا تو مصطفیٰ کے دل پاک ہے تمہارا کیا اللہ پاک نے ابراہیم علیہ السلام کا دیوار ایک ملا منظور کیتا یا نہ کیتا اگر منظور کیتا تو جس گندے دے دل دے تے مصطفیٰ نے لگ پائی اور جو ہمیشہ دے واسطے پاک اللہ اکبر ہمیشہ دے واسطے اوکے ہو گیا دعا کی اس نے اللہ کو کیا بڑی وسیع بٹ گیا اس کی رحمت بچارے اتنی وسیع ہے کہ ہر گناہ گار کے سفر پہ خدا سایہ پڑ سکتا کہ کرے جب رو آئے ہیں تیرے آئے کا کوئی معلم ہے کوئی ہمیں کتاب آئے ہیں صرف پڑھ کے سنائے نہیں بلکہ انہوں نے مانی اور مطالعہ بھی سکھائے پھر پڑھ کے سنائے تھی سکھائی نہیں وہ یوسف کی جس پہ نظر پائے انہوں نے گنے دن مصار پا دلے جس دن مصطفیٰ پا دیتا اب اے یہ پاک ہوتا ہے ہی پر ایک اللہ اے دسو پڑھے کی سبول ماسٹر ہے یا نہیں ہے ہے کہ نہیں کسی استاد کی کسی نے تعلیم کو بھی بڑا قابل ہے ساڑھے سارے سنٹر وچ کے بڑا قابل ہے سنٹر جو بھی ساری تصویر نہیں کیتا میں تھا تھا سارے ضلع نہیں کیتا کوئی جواب دے کاری کو سر کر کر دے یہ نہیں کر رہا ہے امتحان ہے جسے شاگرد پاس کبھی نہیں ہوئے جس نے ایک شاگرد کا گزارا ہوتا ہے اس امتحان نے پاس کبھی نہیں پورا سارے فیل ہوئے اور اس نے تعریف کی تھی اس استاد کی اور اس کا جواب اور تعریف کی تھی لاجواب استاد ہے یہ میں سارے سنٹر میں کوئی استاد نہ تفصیل میں کوئی استاد نہ ضلع میں کوئی استاد پنجاب کی دنیا کو مل رہی ہے الگ سے ایک تعریف کا دل پائے پر اس سے سال رہا ہے وہ ایک گھر ہے کبھی جب ایک سنٹر کو چھوڑ رہے ہیں یہ دن جان رہے ہیں اور کبھی نہیں ہوئی جس تعریف کی تین یا اس کر رہا ہے ان کے اگر حضور پاک کے بارے کا حضور رحمت میں نہ رہی ہوں حضور سید المدین العابدین ہے حضور امام العابدین ہے حضور بائی شفیع المدین ہے جو جہان دے القاب دے ہیں وہ استعمال کرے لیکن آکھے جیڑے دی مدرسی دی طالب علم وہ سارے پہ ہو اس نے شان مصطفیٰ کو پہچانے اس نے جڑا میرے محبوب نے سائے تلے لگ گیا جڑا میرے حبیب نے سائے تلے لگ گیا اس کا بھی سایہ جس سے پہ گیا کھاؤ آ کے ہوا اللہ سبحان اللہ جان لے کے تو جوڑا ہے ہماری ہے تو جوڑا ہماری ہے جان کہ بدلے سایہ ہے تو اے میرے محبوب تو ہے ہماری تو ہماری کی بدلے یہ کوئی بندہ ہے جس دا خدا پتھاوا ہے کس کو پتہ ہے اگر وہ نہیں بھی تکا پتہ ہے اگر وہ پڑھے جائے علامہ زمان بن جائے اور اگر خدا کی نام کا تعلق نہیں تو خدا کی نام کا تعلق نہیں یہ وہ خدا ہے وہ شاعر آتا ہے تو جو نہ ہو مائی اے جان اے میرے محبوب تو وہ ہو مائی ہے جان تو وہ ہو مائی ہے اے جان کہ وہ زیر سایہ ہے تو جس کے اوپر تیرا سایہ پہ جائے بکفا کر اندر زمان ہے فرما خلاتی ہمائی اگر کانے تو بھی تیرا پتھانا پہ جائے تو وہ ہمائی ہے نعرہ تکبیر اللہ جب میں اللہ کے محبوب کی مقام نہیں پہچانتا انہوں نے اپنے رب نہیں پہچانا یہ سلسلہ کے انتظار کار بیٹھی ہے جس نے اللہ کے محبوب کے صحابہ کی قدر کی تھی انہوں نے کیوں شاگرد کا کمال کر دیا استاد شاگرد سارے کا رائے شاگرد اس لیے ہے کہ وہ اس بڑی ہوتا ہے اس طرح سے کیوں ہوتی ہے جس طرح سے جس طرح جس طرح دن میں مفار کی جائے کس نے اہم کسی کی جاتا ہے کہ تعالیٰ نے سبحانہ دے جس دے دل نو پاک کیتا ہر کس نین کری ہے دینا نے پاک نے اکو نرد نزدیک میں جہاں پہ گرد مبارک آ سکتی ہے تو پھر وہ بول گیا
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪਾਕ ਕਰਨਾ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੱਕੀ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਪਾਕ ਕੀਤਾ 23 ਸਾਲ ਜਿਹੜੇ ਕਦਮਾਂ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਨਾ ਰਾਤੀ ਜੁਦਾ ਹੋਏ ਨਾ ਦਿਨੇ ਜੁਦਾ ਹੋਏ ਨਾ ਸਫਰ ਵਿੱਚ ਜੁਦਾ ਹੋਏ ਨਾ ਹਜਰ ਵਿੱਚ ਜੁਦਾ ਹੋਏ ਨਾ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਜੁਦਾ ਹੋਏ ਨਾ ਸੁਲਹ ਵਿੱਚ ਜੁਦਾ ਹੋਏ ਨਾ ਮੱਕੇ ਵਿੱਚ ਜੁਦਾ ਹੋਏ ਨਾ ਮਦੀਨੇ ਵਿੱਚ ਜੁਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਉਸਨੇ 23 ਸਾਲ ਪਾਕ ਕੀਤਾ ਤੈਨੂੰ ਨਦੇ ਬਾਰੇ ਸ਼ੱਕ ਹੋਏ ਤੇ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਇਮਾਨ ਦੀ ਖਬਰ ਜਾਣੋ ਜਿਹੜੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਆਪਣੀ ਇਮਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਇਹ ਦੀ ਸਾਡੀ ਆਪ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੀ ਹਦੀਸ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਦੋ ਦਿਨ ਸਾਹਿਬ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਨਹੀਂ ਜੋ ਬੜੇ ਸੰਗਤ ਦੀ ਕਾਫੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹਦੀਸ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਕਰ ਲਓ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਤ ਜੇ ਹੁਣ ਦੀ ਇਹ ਹਦੀਸ ਪਰ ਮਾ ਕਹਿਣ ਕਬਰੀ ਵੋ ਨਿੰਬਰੀ ਰੋਜ਼ਾ ਤੁਮ ਮੇਰ ਰਿਆਜ਼ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਮਾ ਕਹਿਣ ਕਬਰੀ ਵੋ ਨਿੰਬਰੀ ਰੋਜ਼ਾ ਤੁਮ ਮੇਰ ਰਿਆਜ਼ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਕਿ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਸ਼ਰੀਫ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਦੂਸਰੇ ਇੰਚਰ ਇਹ ਹੁਦਰ ਇਹ ਗ੍ਰੇਸ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੇ ਮਿੰਬਰ ਸ਼ਰੀਫ ਤੱਕ ਇਹ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਪੂਰਾ ਚੰਦਰ ਤੇ ਉਹ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਦਿਲ ਮੇ ਤੇ ਉਹ ਰੀਚੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪਾਸ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਾਬੇ ਦਾ ਹਜਰਤੀ ਜਾਂ ਬਾਬੇ ਦਾ ਕਬਰੀ ਉਹ ਮਿੰਬਰ ਹੀ ਰੋਜ਼ਾ ਤੁਮ ਮੇਰ ਰਿਆਜ਼ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਤੇ ਮਿੰਬਰ ਸ਼ਰੀਫ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਇਹ ਗ੍ਰੇਸ ਨਿਕਲ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਮਿੰਬਰ ਸ਼ਰੀਫ ਤੱਕ ਜਿੰਨਾ ਇਹ ਪੂਰਾ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਡੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਦਿਲ ਮੇ ਤੇ ਉਹ ਰੀਚੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪਾਸ ਇਹ ਅਗਲਾ ਸਾਡੀ ਕਿਤਾਬ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਕਾਫੀ ਦਿਨ ਦੀ ਔਰ ਹੋਰ ਨਵੀਂ ਚਿਤਾਬ ਵੀ ਹੈ ਅਜੂਰ ਸਰਦਾਰ ਨੇ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਮਿੰਬਰ ਸਮੇਤ ਤੱਕ ਇਹ ਪੂਰਾ ਦਿਲ ਦੇ ਆਪਾਂ ਨੀਚੇ ਹੁੰਦੇ ਪਹੁੰਚ ਮੈਂ ਗੱਲ ਮਾਤਾ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਪਹਿ
کا جھوٹا ہے سچا ہے یا نہیں سچا ہے کوئی شک کوئی شک اس میں اصل اللہ پاک کرنا پڑے محمود سے کہ ایمان مار اس دین میں ہے کلمہ صدیق پڑھتے ہوئے اس میں اس آخر کا سفر جو ہے خود ہی خدا پر آواز سے دل میں ایمان مار کے کلمہ صدیق پڑھتے ہوئے اصل کی پہلے پہلی مندر کے لیے ساری پہلی مندر کے لیے سی کتنے قدر کیا ہوتا ہے سو سال بعد ہوئی ہے ہزار سال بعد ہوئی ہے لکھ سال بعد ہوئی ہے لے ساری مندر کی دین کی آیا سنگتنی پہلی مندر کے لیے پہلی مندر کا سارا بڑے مذکر دیا ہے پھر اس میں حشر ہو گیا ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کی دین سے لیا ایک دن جو ہے پناہ ہزار سال کے قرآن ہو حشر نے دھرے نا ہے اور پھر بھی ایک قرآن ہے پناہ سال ہزار سال ہو یوں جا پہلی مندر پڑھ دوسری مندر حشر تیسری مندر کے لیے سوچ رہا تیسری مندر پل سرات پل سرات تو بھی اگر گزر گئے اسے تو جنت کی مراد اثر نظر ہوئی ہے یہ کہتے ہیں تو اثر ہوں جنت کی مراد کر گئے لیکن ہمیں ایمان میں اثر ہی شک نہیں ہوتا ان ہمی حالت کے لیے پہلا قدم اٹھایا کہ آپ نے نبی نے کلمہ دے جنت میں باغیچے میں چل کے لیا جا مل جائے جہاں شرف جو نصیب ہوئی ہے اس میں کسی بھی شامل ہو جائے
نماز دے اس محبوب رب العالمین جان چکا ہے فرشتہ دم نہیں مار سکتا اس واسطے حضور دین پاک نو کی مار کر علی دے چر اللہ کی صدیق اکبر دا آج کے دس ہونا یہ اپنی اجازت ہے رب العالمین کی اجازت ہے کہ پہلا قدم دنیا کو جس نے اٹھایا رکھا ہے جی بغیچے دوسری
دوسرا کیا ہے صرف تلاوت کر کے پڑھ کے چلے جا رہے ہیں بچے کیا کرے یعلمہم الکتاب والحکمہ ان کو سکھائے گی سمجھائے گی کہ میرے رب نے فرمانا اے حضرت اے مولا اور تیسری پہلے اپنی زکی ہوئی جس دن نظر پا جائے اس دن ساری کہتے بندے کے فون لگے تھے گوڑا شریف ہے علاج شریف ہے سیاج شریف ہے توسے شریف ہے لاہور شریف ہے ملتان شریف ہے جتوں جتوں ہماری جا کے کرم ہو گیا پیر صاحب نے سرحد یہ شیر لکھا ہے
ਉਹ ਕੋਈ ਮੇਰਾ ਬਾਦ ਬਣ ਗਿਆ, ਖੇਡ ਬਣ ਗਈ, ਦਵਾਈ ਪੈ ਗਈ ਤੇ ਮੈਂ ਰੋਇਆ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਂਦੇ ਨੇ ਬਲੀ ਦੱਸ ਦਿਨ ਤੇ ਜੇ ਅੱਜ ਨਾ ਰਲਿਓ ਤੇ ਬਾਕੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੂੜੇ ਨੀ ਆ ਜਾਂਗਰਾ ਭਾਜੀ ਨੇ ਤੇ ਤਾਂ ਅਗਲਾ ਰੌਲਾ ਪਾਉਂਦਾ। ਉਹ ਦਵਾਦ ਆ ਗਿਆ ਦਮ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਜਿਸ ਗਾੜੀ ਦਾ ਕੁੰਡਾ ਮੋਹਤਮ ਨਾਲ ਇੰਜਣ ਜੁੜ ਜਾਵੇ ਭਾਵੇਂ ਕੁਝ ਜਫੇ ਵਿੱਚ ਭਰਿਆ ਉਹ ਖਿੱਚ ਇੰਜਣ ਲੈ ਜਾਵੇ। ਸਾਡਾ ਕੁੰਡਾ ਅੜੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਨੀ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੇਰ ਕੁਝ ਵੱਡਾ ਬੈਠਾ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਤੇ ਆਖਾਂ ਦੇ ਤੂੰ ਅਸਲਾ ਕੱਢਿਆ ਜੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅਸਲਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਆ ਸਿਰ ਵੀ ਕਦਮ ਰਲੇ ਤੇ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਬੇਹਦ ਉਮਰ ਖੁਦਾਏ ਪਾਗਰਾ ਆਕੇ ਈਮਾਨ ਦਾਤ ਮੁਸ਼ਤੇ ਖਾ ਸਲਾਮੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸਲਾਮੇ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਦਮ ਬਦਰ ਕਾ ਹੱਥ ਪਿਆਮੇ ਖੁਦਾ ਰਾ ਸੂਏ ਮੁਸ਼ਤਾ ਕਾ ਨਿਗਾਹੇ ਪਿਆ ਪੈ ਕਰਨ ਬਾਸ਼ਦ ਗਾਹੇ ਖੁਦਾਇਆ ਬਹਕੇ ਬਨੀ ਫਾਤਮਾ ਵਰ ਕੌਲ ਈਮਾਨ ਕੁਨੀ ਖਾਤਮਾ ਅਗਰ ਦਾਫ ਤੁਮ ਰੱਦ ਕੁਨੀ ਵਰ ਕਬੂਲ ਮਨੋ ਦਸਤਾ ਮਾਨੇ ਕਿਬਲਾ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਅੱਜ ਚਾਰ ਪੰਜ ਦਿਨ ਹੋਏ ਨੇ ਸਾਡੀ ਇਕਲੌਤਾ ਮੁਸੀਬਤ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਐਸ ਹਰ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਘਰ ਪੂਰੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਸੁਣ ਕੇ ਆਇਆ ਅੱਜ ਮੈਂ ਮੌਲਵੀ ਬਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸੱਕ ਹਿਲੜ ਛੱਪੀ ਹੋ ਗਈ ਮੇਰੇ ਬਰਾਂਡੇ ਵਿੱਚ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਬਕਾ ਨਕਲ ਮੁੰਡਾ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਮਸੀਤ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਦੇਖੋ ਉਹਦਾ ਪੋਤਾ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ 16 ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਅਜੂਗਾੜ ਗਿਆ ਸੈਯਦ ਉਲੰਬੀਆ ਜਦ ਉਲੰਬੀਆ ਜਮੀ ਅੰਬੀਆ ਸਾਬਾ ਕਿਬਾਰ ਕਰ ਬੁਲਾ ਸਾਰਾ ਹੀ ਡੱਬਰ ਅਲੀ ਅਸਕਰ ਤੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਅਬਾਸ ਲੰਬਰਦਾਰ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਦੇ ਪੀਰਾਂ ਨੇ ਪੀਰ ਮਹਬੂਬ ਸੁਬਹਾਨੀ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਸੈਯਦ ਉਲੌਲੀਆ ਦਾ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਪੀਰ ਖਾਨੇ ਦੇ ਕਰਮ ਦਾ ਸਰ ਅੱਲਾ ਕੁੱਲੋ ਨਫਸਨ ਦੇ ਵੇ ਅੱਲਾ ਹਰ ਕਲਮਾ ਗੋ ਨੂੰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਅੱਖੀ ਤਾੜੇ ਲੱਗੀਆਂ ਵੇਖਣ ਉਹ ਰਸਤਾ ਯਾਰ ਸੱਜਣ ਦਾ ਆਸ਼ਿਕ ਅਤੇ ਸ਼ਹੀਦ ਮੁਹੰਮਦ ਨਹੀਂ ਮੋਹਤਾਜ ਆਤਮਾ ਮਿਲ ਖੈਰ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਦਰਸ ਬੋਕਣ ਸ਼ਰੀਫ ਇਸ ਵੇਲੇ 300 ਬੱਚਾ ਬੜੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਉਹ ਵੀ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿਬਲਾ ਨੇ ਬੂਟਾ ਲਾਇਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਜਿੰਨੇ ਫੁੱਲ ਲਿਆਉਣੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਔੜੀਆ ਗ੍ਰਾਮ ਦੀਆਂ ਕਿਆਰੀਆਂ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਿਦ ਸਦੀਕ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਉਹ ਵੀ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿਬਲਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨਜ਼ਰ ਕਰ ਲਏ। ਉਹ ਦਿਹਾੜੇ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੀ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਪੇਰਿਆਂ ਉੱਪਰ ਖਿੱਚ ਖੜਿਆ ਪੇਰੇ ਸ਼ਰੀਰ ਇਹ ਸਭ ਬਾਲ ਜਿਹਦਾ ਜਿਹਦਾ ਵੀ ਉਹਨੇ ਖੜਨਾ ਹੁੰਦਾ ਅੱਲਾਹ ਯਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਗੁਸ਼ਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਪੋਟਾ ਉਤੋਂ ਨਕਸਮ ਦੇ ਵੇਲੇ ਜਮਾਲੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਤੇ ਮੌਤ ਆਸ਼ਿਕ ਦੀ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਈਦ ਹੁੰਦੀ ਜਿੰਨੀ ਅੱਖੀ ਦਿਲ ਪਰ ਲਿਖਾ ਉਹ ਅੱਖੀ ਲੱਭ ਲਈਆਂ ਤੂੰ ਮਿਲੇ ਉਹਦੇ ਸਾਜਨ ਮਿਲਿਆ ਹੁਣ ਆਸਾਨ ਇਹ ਗਿਰਾਂ ਕੀ ਇਹ ਤੇ ਜ਼ਿਆਰਤ Thank you.
بڑے کمرے سے ملتا ہے کہ تھوڑی سوڑے ہوں گے سامنے